हाय व्यूअर्स, वेलकम टू टेक्निकल माइंड प्रो चैनल। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे वर्नियर कैलिपर, जो कि एक बहुत ही बुनियादी मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है। सबसे पहले हम देखते हैं कि वर्नियर कैलिपर होता क्या है। अ वर्नियर कैलिपर इज रेफर्ड टू एज एन इंस्ट्रूमेंट व्हिच इज कॉमनली यूज्ड फॉर अ वैरायटी ऑफ एक्यूरेट मेजरमेंट्स एंड इज नॉट नेसेसरली रिलेटेड जस्ट टू इंजीनियरिंग मैन्युफैक्चरिंग। एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो हमें बहुत ज्यादा एक्यूरेट प्रिसाइज मेजरमेंट देता है, और ये सिर्फ मैन्युफैक्चरिंग में इस्तेमाल नहीं किया जाता, डोमेस्टिकली भी, वर्कशॉप में भी, फैब्रिकेशन में भी, हर जगह पे इस्तेमाल किया जाता है। इवन फिजिक्स लेबोरेटरीज में भी स्टूडेंट्स भी यूज करते हैं। आइए इसको मजीद ब्रीफली डिस्कस करते हैं। इससे पहले आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब द चैनल एंड क्लिक द बेल आइकन, ताकि आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। सबसे पहले हम देखते हैं कि वर्नियर कैलिपर के जो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, कौन कौन से हिस्से पार्ट्स होते हैं। मेन स्केल, वर्नियर स्केल, थंब स्क्रू, लॉक स्क्रू, डेप्थ रॉड, फिक्स्ड जार, स्लाइडिंग जार। अगर आप यहाँ पे गौर करें, इसके दो जार ये नीचे वाली साइड पे हैं, दो जार ये ऊपर वाली साइड पे हैं। ये जो नीचे वाले जो जार्स हैं, ये किसी भी चीज का आउटर डाया मेजर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, और ये ऊपर वाले जो हैं ये किसी भी चीज का इंटरनल डाया मेजर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। अब इन चार जार्स में जो दो लेफ्ट साइड पे हैं ये फिक्स जार्स हैं, और राइट साइड पे जो दो जार्स हैं ये मूवेबल जार्स हैं। इसकी बात अगर हम करें तो ये लॉक स्क्रू है, इसको थंब स्क्रू भी कहते हैं। इससे आप किसी भी चीज के मेजरमेंट करते वक्त इसको फिक्स कर सकते हैं। दो तरह के स्केल इसमें होते हैं। ये जो मेन स्लाइड बार है, इस पे जो रीडिंग है इसको हम मेन स्केल कहते हैं, जो कि मिलीमीटर में और सेंटीमीटर में होता है। और ये वाला जो स्केल है इसको हम वर्नियर स्केल भी कहते हैं। यहाँ पे जो पार्ट ये वाला अटैच होता है इसको हम डेप्थ बार कहते हैं। इससे किसी भी चीज की डेप्थ मेजर करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो बुनियादी तौर पर वर्नियर कैलिपर किसी भी चीज का एक्सटर्नल डाया या इंटरनल डाया या उसकी डेप्थ मालूम करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब हम देखते हैं कि इसको हम इस्तेमाल कैसे करते हैं। वर्नियर कैलिपर में अब हमारे पास डिजिटल में भी आ रहे हैं, जिसमें सिंपली आपको डिजिटल डायल पे रीडिंग मिल जाती है, जो कि और भी आसानी से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको इस्तेमाल करने का कंसेप्ट क्या है, जो अभी हमने दो इसके स्केल देखे, मेन स्केल और वर्नियर स्केल, अगर इनमें रीडिंग दोनों आपस में डिफरेंट आ रही हो तो हम उस रीडिंग के डिफरेंस को लेके इस्तेमाल करके एक्यूरेट मेजरमेंट ले सकते हैं। अब हम देखते हैं कि इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं। ये हमने एक राउंड बार ले लिया जिसका हम एक्सटर्नल डाया लेना चाह रहे हैं। यहाँ पे हमने इसको इस ब्लॉक के थ्रू फिक्स कर दिया है। तो हमारे पास जो रीडिंग आ रही है, सपोज कि ये वाली रीडिंग है आपके पास मेन स्केल पे और वर्नियर स्केल पे। सबसे पहले हम देखेंगे कि मेन स्केल पे वो कौन सी रीडिंग है जो वर्नियर स्केल की जीरो से पहले है। वर्नियर स्केल की जीरो ये है, तो इससे पहले यहाँ तक हम काउंट करेंगे कितनी रीडिंग आ रही है। इससे पहले 13, यहाँ तक 1 तक 10 रीडिंग आ रही है, 11, 12 और 13। इस जीरो से पहले लेफ्ट साइड पे मेन स्केल पे 13 रीडिंग आ रही है। ये हमने 13 लिख लिया। अब हम देखेंगे कि इस जीरो के बाद कौन सी लाइन वर्नियर स्केल और मेन स्केल की लाइन आपस में एग्जैक्टली मैच कर रही है। इस पे इंतहाई एहतियात से देखना होता है, क्योंकि तमाम लाइन में थोड़ा बहुत डिफरेंट होता है। माइनर्स अगर आप यहाँ से गौर करें, थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है सब में, बट अगर आप गौर करें ये वाली जो लाइन है जहाँ पे एरो शो करवाया हो, ये बिल्कुल एग्जैक्ट स्ट्रेट है, एक दूसरे से एग्जैक्टली मैच कर रही है। ये हम रीडिंग काउंट करेंगे कितनी बनती है, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। ये यहाँ तक हमारे पास 21 बन जाएगी। ये हमने यहाँ पे 13 प्लस 21 लिखा है। अब ये मल्टीप्लाई हमने किया है 0.02 से। ये 0.02 क्या है, ये है हमारे पास लीस्ट काउंट। ये हर वर्नियर कैलिपर का डिफरेंट हो सकता है। इसको हम आगे डिस्कस करते हैं कि लीस्ट काउंट क्या होता है, इसको हम कैसे निकालते हैं। जब हमने इसको मल्टीप्लाई किया तो 13 प्लस 0.42 इज इक्वल टू 13.42 mm। ये हमारे पास क्या हुआ, फाइनल रीडिंग आ गई। सिमिलरली एक और एग्जांपल लेते हैं। इसमें अगर आप देखें कि आपके पास वर्नियर स्केल की जीरो से पीछे कितनी रीडिंग आ रही है, तो वो 19 आ रही है। हमने यहाँ पे 19 लिख लिया।
اب ہم دیکھیں گے کہ 0 سے آگے ورنیئر اور مین اسکیل کی کون سی لائن ایگزیکٹلی میچ کر رہی ہیں. یہاں سے اگر آپ غور کرنا شروع کریں تو یہ والی لائن جو ہے وہ ایگزیکٹ میچ کر رہی ہے. باقی کچھ لائنز ہیں لیکن وہ ایگزیکٹ میچ نہیں کر رہی. جو لائن بالکل 100% ایگزیکٹ میچ کر رہی ہوگی وہ ہم نے کنسیڈر کرنی ہے. یہاں 0 سے لے کر یہاں تک جو ریڈنگ ہے وہ 32 ہے. یہ ہم نے لکھا +32. اب اس کو اگین ملٹیپلائی کیا لیسٹ کاؤنٹ سے جو کہ 0.02 ہے. ہمارے پاس جواب جو فائنل آ جائے گا ان دونوں کو جمع کرنے سے 19.64 mm یہ ہمارے پاس آ گیا آؤٹر ڈایامیٹر. یہ تو آسان سا طریقہ ہے کہ ہم ورنیئر کیلیپر کو کیسے استعمال کرتے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ سب کو کلیئر ہو گیا ہوگا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ لیسٹ کاؤنٹ کیا ہوتا ہے. لیسٹ کاؤنٹ ایکچولی کسی بھی انسٹرومنٹ کی وہ ویلیو ہوتی ہے جو وہ سمالسٹ ویلیو جس کو وہ ایکوریٹ میئر کر سکتا ہے. فار ایگزامپل ایک ورنیئر کیلیپر ہے جو کہ میکسیمم جو چھوٹی ویلیو ہے منیمم ویلیو جو ہے 0.02 mm کو میئر کر سکتا ہے تو اس کا مطلب اس کا لیسٹ کاؤنٹ ہوگا 0.02. اب اس کو ہم نکالتے کیسے ہیں. In order to calculate the least count of a vernier caliper, the value of one main scale division need to be divided by the total number of division present on the vernier scale. مین اسکیل کی ایک ویلیو کو لیٹس سپوز اگر 1 mm تک وہ میجر کر سکتا ہے مین اسکیل پہ 1 ڈیوائڈیڈ بائی ورنیئر اسکیل پہ جتنی ٹوٹل ویلیوز ہوں گی. اگر وہ 10 ہے تو 1 ڈیوائڈیڈ بائی 10 ہو جائے گا تو لیسٹ کاؤنٹ کتنا آ جائے گا 0.1 mm. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں زیرو ایرر کی. زیرو ایرر بیسیکلی کسی بھی انسٹرومنٹ کا ایسا ایرر ہوتا ہے جو کہ اس کی میجرمنٹ میں پلس یا مائنس ہوتا ہے. وہ یہ ایک انسٹرومنٹل ایرر ہے جو ہمارے پاس جب ہم اس کو انیشلی چیک کرتے ہیں جاز کو ملا کے یا ہم دیکھتے بھی ہیں کیسے چیک کرتے ہیں اس وقت ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اس میں اتنا زیرو ایرر ہے. تو پھر وہ والا زیرو ایرر ہم نے فائنل جو ہمارے پاس ریزلٹ آتا ہے اس میں سے مائنس یا اس میں پلس کرنا ہوتا ہے. دو طرح کے ہو سکتے ہیں, پازیٹیو زیرو ایرر بھی ہو سکتا ہے, نیگیٹو زیرو ایرر بھی ہو سکتا ہے. سب سے پہلے ہم دیکھ لیتے ہیں, یہ تھیوریٹیکلی بھی یہی بات لکھی ہوئی ہے, ادھر سے ہم دیکھتے ہیں کہ پازیٹیو زیرو ایرر کیا ہوتا ہے, نیگیٹو زیرو ایرر کیا ہوتا ہے. یہ سب سے فرسٹ ڈائیگرام ہے, اس میں ہم نے ایک ویلیو لی, یہ ہمارے پاس اس کا آنسر آ گیا جیسے ہم نے پیچھے کیلکولیٹ کیا 3.34. اب اس فگر میں اگر آپ غور کریں یہ ایسی کنڈیشن ہے جب آپ نے ورنیئر کیلیپر کو کمپلیٹلی بند کیا ہوا ہے, اس کے جاز آپس میں 100% ٹچ ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے ایکچولی یہ والی جو دونوں زیرو کی لائن آپس میں برابر ہونی چاہیے. اگر یہ برابر نہیں ہے تو اس کا مطلب اس میں زیرو ایرر ہے. اب ہم نے دیکھنا ہے کہ ایرر جو ہے وہ پازیٹیو ہے یا نیگیٹو ہے. اگر تو آپ کے پاس جو ورنیئر اسکیل کی زیرو ہے مین اسکیل کی زیرو سے اس سائڈ پہ ہے یعنی کہ رائٹ سائڈ پہ ہے تو آپ کا ایرر جو ہے وہ پازیٹیو ایرر ہوگا. اور اگر یہ آپ کی زیرو اس طرح جیسے یہاں پہ ہے لیفٹ سائڈ پہ ہے ورنیئر کا تو کیا ہوگا نیگیٹو زیرو ایرر ہوگا. آسان لفظوں میں اگر آپ کے پاس ورنیئر کیلیبر کا زیرو جو ہے وہ رائٹ سائڈ پہ ہوگا مین اسکیل کی زیرو سے تو آپ کا جو ایرر ہوگا وہ پازیٹیو ہوگا, اگر لیفٹ سائڈ پہ ہوگا تو وہ نیگیٹو ہوگا. اگر آپ کا زیرو ایرر پازیٹیو ہے تو آپ سمپلی کیا کریں گے, جو آپ کا آنسر آتا ہے یعنی یہ والی جو ریڈنگ 3.34 اس میں سے آپ 0.04 کو مائنس کر دیں گے جتنا زیرو ایرر اس میں ہوگا. زیرو ایرر نکالنا کیسے ہے, اب ہم دیکھیں گے اس میں سے کون سی لائن میچ کر رہی ہے. 1 2 3 4 یہ دیکھیں یہ والی 4 والی لائن ایگزیکٹلی میچ کر رہی تو آپ کا زیرو ایرر کتنا ہے 0.04. اس کو ہم کیا کریں گے مائنس کر دیں گے تو فائنل آنسر آ جائے گا. اگر آپ نیگیٹو زیرو ایرر کی بات کریں گے تو آپ کا یہاں پہ دیکھیں کون سی لائن ایگزیکٹلی میچ کر رہی ہے 1 2 3 4 یہ 4 والی لائن میچ کر رہی ہے تو آپ کا ایرر کیا ہے -0.04 ہے. اس کیس میں کیا ہوگا آپ اگین اس کو جب مائنس کریں گے تو دونوں مائنس ویلیوز کیا ہو جائیں گی پلس ہو جائیں گی. ان ادر ورڈ اگر آپ کا نیگیٹو زیرو ایرر ہے تو وہ آپ کے آنسر میں ایڈ اپ ہو جائے گا, اگر آپ کا پازیٹیو ہے تو وہ مائنس ہو جائے گا. جب کچھ انسٹرومنٹ آپ کے ایسے ہوتے ہیں جو بالکل ایکوریٹ ہوتے ہیں 100% ان میں زیرو ایرر نہیں ہوتا تو اس میں دیکھیں جو جب آپ کی یہ دونوں زیروز برابر ہوں گی جب آپ کمپلیٹلی بند کریں گے کسی بھی ورنیئر اسکیل کو تو آپ کی جو زیروز ہیں مین اسکیل کی اور ورنیئر اسکیل زیروز آپس میں 100% سیم لوکیشن پہ ہوں گی تو آپ کے پاس کیا ہوگا زیرو ایرر نہیں ہوگا. اس کیس میں آپ نے نہ تو پازیٹیو میں ایڈ کرنا ہے آنسر میں نہ اس کو مائنس کرنا ہے کیونکہ آپ کا زیرو ایرر جو ہے وہ زیرو ہے. یہ ایک چھوٹا سا ٹاپک تھا, اس کے علاوہ کچھ ابھی ہم دیکھ لیتے ہیں. کچھ ٹائپس بھی ہوتی ہیں
فلیٹ ایج ورنیئر کیلیپر، نائف ایج ورنیئر کیلیپر، ورنیئر گیئر ٹوتھ کیلیپر، ورنیئر ڈیپتھ گیج، یہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ کا جو یوز ہے کس ٹائپ کا، اس حساب سے اس میں کچھ ڈیویشنز ہوتی ہیں، اسٹرکچرل اس میں جو شیپ ہوتی ہے ورنیئر کی تھوڑا بہت ان میں ڈفرنس ہوتا ہے، بٹ جو بنیادی طور پر اس کو استعمال کرنے کا طریقہ ہے وہ تمام ورنیئر کیلیپر میں سیم رہتا ہے۔ اسی طریقے کے اوپر آپ مین اسکیل اور ورنیئر اسکیل کی ریڈنگ لے کے آپ اس کو نکالتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ہم ڈسکس کریں گے مائکرو میٹر کے حوالے سے۔ آئی ہوپ کہ دس ویڈیو ول بی یوزفل ٹو آل آف یو۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب دا چینل، لائک اینڈ شیئر دا ویڈیو۔ تھینک یو۔